بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا امير المؤمنين। اسبغ بن نباتہ کہتے ہیں کہ جب حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلات والسلام کے سر اقدس پر ضربت لگی تو لوگ آپ کے بیت الشرف کے آس پاس جمع ہو گئے اور چاہتے تھے کہ آپ کے قاتل کو قتل کر دیں۔ اتنے میں مولا امام حسن مشتبہ علیہ الصلات والسلام بیت الشرف سے باہر تشریف لائے اور لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اے لوگوں، میرے بابا کی وصیت ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں میرے قاتل کے سلسلے میں کوئی فیصلہ نہ لیا جائے۔ تو اے لوگوں، اگر میرے بابا کی شہادت واقع ہو جاتی ہے تو ان کے قاتل کے ساتھ کیا کرنا ہے یہ معلوم ہے، لیکن اگر میرے بابا زندہ رہتے ہیں تو اپنے قاتل کے سلسلے میں وہ خود فیصلہ فرمائیں گے۔ اب آپ لوگ اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے جائیے۔ لوگ مولا کا یہ فرمان سن کر اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے گئے، لیکن اسبغ بن نباتہ وہیں بیٹھے رہے۔ امام حسن مشتبہ علیہ السلام نے کہا، اے اسبغ، کیا تم نے میرے بابا کا فرمان نہیں سنا؟ عرض کی، مولا، سنا، لیکن کیا کروں کہ اس عالم میں اپنے آقا و مولا کو چھوڑ کر جانے کا جی نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک بار ان کی زیارت کر لوں اور ان سے ایک حدیث سن لوں۔ امام حسن مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام اندر تشریف لے گئے اور اجازت لے کر باہر آئے اور کہا، اسبغ، اندر آ جاؤ۔ اسبغ بن نباتہ کہتے ہیں کہ میں بیت الشرف میں داخل ہوا، مولا کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ مولا کی پیشانی پر زرد رنگ کی پٹی بندھی ہوئی ہے، مگر ضربت کی وجہ سے آپ کے چہرے کی زردی اس پٹی کی زردی سے زیادہ تھی۔ میں نے دیکھا کہ مولا اس ضربت کی وجہ سے اور اس زہر کی وجہ سے کبھی اپنے پیروں کو اٹھا رہے ہیں اور کبھی پھیلا رہے ہیں۔ جب مجھے مولا نے دیکھا تو فرمایا، اسبغ، کیا تم نے میرا فرمان نہیں سنا؟ میں نے کہا، مولا، سنا، مگر اس عالم میں آپ کو چھوڑ کر جانے کا دل نہیں چاہا۔ میں چاہتا تھا کہ آپ کی زیارت کروں اور آپ سے ایک حدیث سن لوں۔ مولا نے فرمایا، اسبغ، آؤ بیٹھو، آؤ بیٹھو کہ شاید آج کے بعد علی کی زبان سے کوئی حدیث نہ سن سکو۔ پھر مولا نے اسبغ سے کہا، جس طرح تم آج میرے پاس آئے ہو ایسے ہی میں ایک بار پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عیادت کے لیے ان کے حضور شرف یاب ہوا تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تھا کہ جاؤ مسجد میں جاؤ اور ممبر پر چڑھو، اور ممبر کے جس زینے پر میں بیٹھتا ہوں اس زینے سے ایک زینہ نیچے کھڑے ہو کر لوگوں کو یہ حدیث سناؤ، آگاہ ہو جاؤ کہ جو اپنے ماں باپ کو ناراض کرتا ہے، نافرمانی کرتا ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہے، آگاہ ہو جاؤ کہ جو اپنے مولا کو چھوڑ دے اس پر اللہ کی لعنت ہے، آگاہ ہو جاؤ کہ جو اپنے اجیر کی اجرت نہ دے اس پر اللہ کی لعنت ہے۔ اس مجمع میں موجود ایک شخص نے اٹھ کر کہا، یا علی، اس کی وضاحت فرمائیے۔ میں نے اسے کچھ جواب نہ دیا، میں سیدھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچا اور سارا ماجرا بیان کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ اس کی وضاحت یوں ہے کہ میں اور تم اس امت کے باپ ہیں، جو ہم دونوں کی نافرمانی کرے اس پر اللہ کی لعنت ہے، میں اور تم اس امت کے مولا ہیں، جو ہمیں چھوڑ دے اس پر اللہ کی لعنت ہے، میں اور تم اس امت کے اجیر ہیں، اور جو ہماری اجرت نہ ادا کرے اس پر اللہ کی لعنت ہے، میں اور تم اس امت کے مولا ہیں، جو ہمیں چھوڑ دے اس پر اللہ کی لعنت ہے۔
سبیل میڈیا قرآن و اہل بیت کا راستہ، کامیابی کا راستہ۔